تعلیم سے قوموں کی بدل جاتی ہے حالت، تعلیم سے قوموں میں نیا رنگ جما دو۔ اسکالرشپ کی سب سے بڑی اسکیم ہے پری میٹرک اسکالرشپ، مرکز کے تحت تقریباً 4 لاکھ جبکہ ریاستی حکومت کے تحت 7 لاکھ اقلیتی طلبہ اس سال پری میٹرک اسکالرشپ کے لیے منتخب۔ مجھے 8th, 9th اور 10th میں اسکالرشپ ملی ہے۔ ہمیں ہر سال اسکالرشپ مل رہی ہے۔ وہ جتنے بچوں کا بھی اکاؤنٹ ہے ان کو سب اسکالرشپ۔ کرناٹک میں اقلیتی طلبہ کے ڈراپ آؤٹ کی شرح میں آئی ہے کمی، ہر سال داخلوں میں ہو رہا ہے اضافہ۔ جہاں 50% سے زیادہ ہے ان تمام کو نا ریاست کرناٹک اقلیتی بہبودی ڈپارٹمنٹ سے اسکالرشپ دیا جا رہا ہے۔ جو بچے 50% سے کم، ان کے لیے بھی ہے نا ریاست کے تمام اوقافی اداروں کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ اپنے آمدنی سے 15 سے 20% ان ایسے بچوں کی مدد کریں۔ دیگر طبقوں کے ساتھ ساتھ اقلیتوں کی بھی تعلیمی ترقی، یہی ہے ہماری سوچ، یہی ہے ہماری کوشش۔